नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलूच। आजकल पीडीएम जेर बहस है और उसमें दो चीजें जेर बहस हैं कि क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पीडीएम से भाग गई, इस्तीफों से भाग गई। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का यह मौक़िफ़ है कि उनको पोस्ट इस्तीफा सीनियरों से मुतमिन नहीं किया गया, तो इसलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक मरतबा फिर पार्टी की सीईसी से रुजू करने का फैसला किया। पोस्ट इस्तीफा सिनेरियो क्या है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को क्या फार्मूले पेश किए गए, क्या वाकई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उससे मुतमिन नहीं हुई या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सूरत-हाल को तूल देने के लिए सीईसी में जाने का फैसला किया। बात यह है कि जराए कहते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पोस्ट इस्तीफा सिनेरियो के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी गई और बहुत सारे तजावीज़ पेश किए गए, जिसमें यह तजवीज़ भी शामिल थी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फिलहाल सिंध हुकूमत की कुर्बानी न दे, सिर्फ कौमी असम्बली से इस्तीफा दे, फिर भी यह मामला चल जाएगा, पीडीएम आगे बढ़ेगी। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस तजवीज़ को भी नज़रअंदाज किया। इसके अलावा बाकी क्या तजावीज़ दी गई पोस्ट इस्तीफा के हवाले से, इस पे बात करेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या नए दोस्त देख रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें, वॉच करें। तो बात ये हो रही थी कि पीडीएम में दरारें क्यों पड़ी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ऑलमोस्ट मौक़िफ़ है वो सामने आ चुका है, बयान की सूरत में, टीवी टॉक की सूरत में। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ ये है कि बाकी 9 जमातें उसको इस्तीफा देने के बाद सूरत हाल क्या बनेगी, किस तरह चीज़ों को हैंडल करेंगे, इसके हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मुतमिन नहीं कर सकी। लेकिन ज़राए कहते हैं कि नहीं, सूरत हाल ऐसी नहीं है। मुख्तलिफ तजावीज़, मुख्तलिफ प्लान्स पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सामने रखे गए, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बज़ थी कि फिलहाल इस्तीफा नहीं देने और फिलहाल हमें जाना चाहिए पंजाब, बुज़दार के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक लानी चाहिए ताकि पीटीआई पे दबाव बढ़े। उसके बाद सादिक संजरानी के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक लानी चाहिए अगर अदालतों से गिलानी के वोटिंग के हवाले से रिलीफ न मिले तो इस सारी सूरत हाल में तकरीबन 6 माह तो गुजर जाएंगे। तब तक शायद इमरान खान हुकूमत कमजोर हो और वो इंतखाबात का ऐलान करे। यह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ था। बाकी 9 जमातों का एक ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पोस्ट इस्तीफा के हवाले से एक पूरा प्लान दिया, जिसमें प्लान 1 ये था कि फिलहाल अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझती है कि वो सिंध हुकूमत से इस्तीफा दे देगी तो उसके लिए सूरत हाल खराब हो जाएगी और उनके लिए मुश्किलात बढ़ेंगी, तो फिलहाल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऐसा करे, पीडीएम के साथ सिर्फ कौमी असम्बली से इस्तीफा दे दे, सूबाई असम्बलियां बरकरार रहें। कौमी असम्बली से इस्तीफा देने की सूरत में तकरीबन अपोजिशन की 161 नशस्तें खाली हो जाएंगी, तो कौमी असम्बली का एक सेक्रेटरी है या उसकी जो कानूनी हैसियत है वो उस पर सवालात उठ जाएंगे। और दूसरी बात यह है कि हुकूमत के लिए, किसी भी इदारे के लिए मौजूदा हालात में कोरोना है, मुआशी सूरत हाल है, तंगी है, तो मौजूदा हालात में 161 कौमी असम्बली की नशस्तों पे ज़िमनी इंतखाबात कराने बहुत मुश्किल हो जाएंगे। तो इससे हुकूमत पे दबाव पड़ेगा, एस्टेब्लिशमेंट पे दबाव बढ़ेगा और वो इस टर्म्स कंडीशन पे आ जाएंगी कि पीडीएम के साथ संजीदा किस्म के मुज़ाकरात हों और एस्टेब्लिशमेंट ये वाज़ेह अपना मौक़िफ़ करेगी कि वो सियासत से दस्तबरदार हो जाएगी, वो गैर जानदार है। इसकी साथ बहुत सारी अगर मिसालें सामने आ गई तो पीडीएम एक फैसला कुन मरहले में आ जाएगी। जरा कहते हैं कि उसके साथ साथ दूसरा फार्मूला ये था कि अगर बिल्कुल इमरान खान को, एस्टेब्लिशमेंट को कमजोर करना है और मौजूदा पार्लियामेंट की जो हैसियत है उस पर अगर सवालात उठवाने हैं सारी दुनिया में और उसकी जो हैसियत है वो कमजोर करनी है, तो फिर कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली, सारी असम्बलियों से अपोजिशन इस्तीफा दे दे
اس صورتحال میں تقریباً 450 قومی اسمبلی کی اور صوبائی اسمبلی کی نشستیں خالی ہو جائیں گی، تو موجودہ حالات میں کسی ملک کے لیے مشکل ہے کہ مجموعی طور 1100 نشستوں میں سے 450 نشستوں پہ ضمنی انتخابات ہو۔ لیکن فی الحال اس کو چھوڑ دیتے ہیں، صوبائی اسمبلی کی نشستیں وہاں سے استعفیٰ نہیں دیتے، صرف قومی اسمبلی سے دیتے ہیں، اور 161 نشستیں خالی ہو جائیں گی تو ایک کرائسس الٹیمیٹلی پیدا ہو جائے گا۔ اگر خدا نہ خواستہ وہ بھی اگر اس سے بھی موجودہ عمران خان حکومت اسٹیبلشمنٹ والے سسٹین کر جاتے ہیں اور ضمنی انتخابات کرائے جاتے ہیں، تو اس کے باوجود بھی پی ڈی ایم کے پاس ایک پلان موجود ہے۔ وہ پلان یہ ہے کہ پی ڈی ایم اگر ضمنی انتخابات 161 نشستوں پہ ہوتے ہیں تو وہ ضمنی انتخابات بھی مشترکہ طور پہ لڑے، جیسے پچھلے ضمنی انتخابات لڑے گئے، سینٹ کے انتخابات لڑے گئے۔ اس سے یہ ہوگا کہ ساری اگر 10 جماعتیں ایک طرف ہوں، پی ٹی آئی ایک طرف ہو، تو الٹیمیٹلی وہ نشستیں، اس میں سے میجارٹی نشستیں، ساری نشستیں آلموسٹ پی ڈی ایم جیت جائے گی، اور ساری صورتحال کو ہینڈل کرنا آسان ہو جائے گا۔ اس کے لیے یہ بھی فارمولا تھا کہ 161 نشستوں میں سے جس پارٹی خالی کرے گی اس کے مقابلے میں دوسری جماعت کی طرف سے کوئی امیدوار الیکشن نہیں لڑے گا، جیسے پچھلی ضمنی انتخابات میں ہوا کہ سندھ میں مسلم لیگ نے کسی نشست پہ الیکشن نہیں لڑا، اور پنجاب سے پاکستان پیپلز پارٹی نے الیکشن نہیں لڑے۔ تو اس طرح یہ صورتحال بن گئی اور اس سے ایک ون ون سچویشن پیدا ہو گئی۔ تو آئندہ کے لیے بھی فارمولا یہی تھا، مسلم لیگ نون کی طرف سے یہ آفر تھی اور باقی جماعتوں نے اس کو سپورٹ کیا کہ جو نشستیں جو جماعت خالی کرے گی یا جس جماعت کی خالی ہوں گی استعفاؤں کی وجہ سے، تو اس پہ دوسری جماعت کی طرف سے کوئی امیدوار الیکشن نہیں لڑے گا۔ لیکن ذرائع کہتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس پہ بھی مطمئن نہیں ہوئی اور یہ معاملہ حل نہیں ہو سکا۔ ذرائع کہتے ہیں کہ صرف معاملہ یہ نہیں تھا کہ صرف استعفاؤں کا معاملہ تھا، اس کے علاوہ پاکستان پیپلز پارٹی جو سینٹ کے حوالے سے ایک فارمولا بنا تھا پی ڈی ایم کے جماعتوں کے درمیان، اس سے بھی پیچھے ہٹ رہی تھی یا اس پہ عمل درآمد سے ہچکچاہٹ رہی تھی، کیونکہ اس میں طے یہ ہوا تھا کہ سینٹ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی کا، ڈپٹی چیئرمین جے یو آئی کا، اور اپوزیشن لیڈر ہوگا مسلم لیگ نون کا۔ لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ دعویٰ ہے کہ اس کی سینٹ میں میجارٹی ہے مسلم لیگ کے مقابلے میں، تو اب اپوزیشن لیڈر کی سیٹ اس سے ملنی چاہیے۔ ذرائع کہتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے سینیٹر شیری رحمان کو سینٹ اپوزیشن لیڈر کے لیے نامزد کیا جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آصف علی زرداری کو مسلم لیگ کی قیادت سے ایک جو ناراضگی تھی، ریسنٹلی ناراضگی تھی، وہ یہ بھی تھی کہ مسلم لیگ نے سینیٹر اعظم نذیر تارڑ کو سینیٹر بنوایا، اور پاکستان پیپلز پارٹی کو غصہ یہ ہے کہ یہ ایڈوکیٹ ہے بیسیکلی، اور یہ بی بی شہید کیس میں ایک ملزم کے وکیل تھے، اور مسلم لیگ کا یہ فیصلہ تھا یا اس کی خواہش تھی کہ وہ تارڑ صاحب کو سینٹ میں اپوزیشن لیڈر بنوانا چاہتی تھی۔ تو اس کے حوالے سے ذرائع کہتے ہیں کہ آصف علی زرداری نے پی ڈی ایم کے اجلاس سے پہلے میاں نواز شریف سے رابطہ کیا تھا اور اس کے سامنے اپنے کنسرن شو کیے تھے، لیکن مسئلہ حل نہیں ہوا، اور مسلم لیگ کا موقف یہ تھا کہ یہ تو طے ہو چکا ہے کہ سینٹ میں اپوزیشن لیڈر مسلم لیگ نون کا ہوگا، تو مسلم لیگ نون کس کو نامزد کرتی ہے یہ مسلم لیگ نون کا اختیار ہونا چاہیے، اس پہ کسی کی مداخلت نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن جو صورتحال بننی تھی پی ڈی ایم کے حوالے سے وہ بن چکی، دراڑیں پڑ چکی۔ اب یہ کہنا یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کے رانا ثناء اللہ کا کہ اگر کچھ دنوں میں پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے استعفاؤں کے حوالے سے کوئی مثبت جواب نہیں آیا تو پی ڈی ایم میں موجود باقی 9 جماعتیں استعفاؤں کے حوالے سے فیصلہ کریں گی۔
اور مسلم لیگ نون کے احسن اقبال صاحب کہتے ہیں کہ سیاسی جماعتوں کو کسی نہ کسی مرحلے پہ تو رسک لینا ہی تھا، تو اب یہ وقت آ گیا ہے کہ رسک لیا جاتا، لیکن فی الحال اس پہ اتفاق نہیں ہو سکا۔ ہم انتظار کریں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے کیا جواب آتا ہے۔ یہ تھا مسلم پی ڈی ایم میں زیر غور یا زیر بحث پوسٹ استعفیٰ سینیرو، جس کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ موقف ہے کہ وہ اس کے حوالے سے مطمئن نہیں ہو سکی تھی، جس کی وجہ سے اس نے سی سی سے رجوع کرنے کا فیصلہ کیا، اور سی سی کا اجلاس جلدی بلایا جائے گا، جس میں اس پہ غور کرنے کے بعد پی ڈی ایم کو جواب دے دیا جائے۔ یہ ایک دوسرا ورژن تھا جو میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ اگر ہمارا یہ پروگرام آپ کو پسند آیا ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اپنا انپٹ ہمیں دیجیے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔